अज़ीज़ान ग्रामी, यसु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। माँ का नाम लेते ही दिल में मोहब्बत, हिफाजत, कुर्बानी, उल्फत और अपनायत जैसे जज्बात और एहसासात जन्म लेते हैं। यूँ तो वालिदैन दोनों, बाप भी और माँ भी, ग्रां कदर हैं, अनमोल हैं। लेकिन चूँकि मदर्स डे है, मदर के ताल्लुक से भी कलाम सुनाया जाएगा और साथ साथ बाप की अजमत पर भी हम थोड़ी थोड़ी सी बात करेंगे। माँ सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है, एक ओहदा है, इंतहाई खूबसूरत और अनमोल रिश्ता। इसे लफ्ज़ों में बयान करना इतना आसान नहीं है। उत्तम प्यार और उल्फत और मोहब्बत, गहरे एहसासात, खुशी के जज्बात और हर तरह की कुर्बानी का नाम माँ है। मुनव्वर राना की एक गज़ल है, उदास रहने को अच्छा नहीं बताता है, उदास रहने को अच्छा नहीं बताता है, कोई भी जहर को मीठा नहीं बताता है। कल अपने आप को देखा था माँ की आंखों में, ये आईना हमें बूढ़ा नहीं बताता है। ऐ अंधेरे देख, मुंह तेरा काला हो गया, माँ ने आंखें खोल दी, घर में उजाला हो गया। और कुछ इस तरह से मेरे गुनाहों को धो देती है। माँ बहुत गुस्से में होती है तो रो देती है। बुलंदियों के बड़े से बड़े निशान को छुआ, बुलंदियों के बड़े से बड़े निशान को छुआ, उठाया गोद में माँ ने तब आसमान छुआ। और किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई, मेरे हिस्से में माँ आई। अज़ीज़ान ग्रामी, किताब मुक़द्दस में बाप और माँ की अज़मत के ताल्लुक से बहुत से हवालाजात मौजूद हैं और ख़ास तौर पर 10 अहकामात में ये बात वाज़ेह है। खरूज की किताब 20वां बाब उसकी 12वीं आयत में कि तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। मत्ती की इंजील के 15वें बाब में यीशु मसीह ने इसका जिक्र किया। फ़कीहों और फरीसियों से कहा कि तुम रवायात को तो मानते हो लेकिन बाप की और माँ की इज्जत करना तुम्हें नहीं आई। और इफ्सियों के ख़त में पौलुस रसूल इस पर रोशनी डालते हैं 6 बाब की पहली 2 आयत में कि हमें बाप और माँ की इज्जत करनी है। इज्जत करने से मुराद यह है कि उनकी खिदमत करनी है, उनके साथ मोहब्बत से पेश आना है। अहबार 19:13 के मुताबिक यह भी फरमान है कि उनसे डरते रहना है, ये इज्जत में आता है। और गलतियों 3:20 के मुताबिक उनके फर्मा बरदार रहना है, इसमें खुदावंद की खुशनुदी है, उनकी ज़रूरत पूरी करनी है। ये तमाम बातें इज्जत करने में आती हैं और यीशु मसीह ने खुद इसकी मिसाल दी। वो अपने आसमानी बाप के भी ताबे था लेकिन ज़मीनी सतह पर अपने बाप के भी ताबे था खिदमत की, और अपनी माँ मुकद्दसा मरियम के भी ताबे था। उसने सलीब पर भी तीसरा कलमा जो अदा किया वो अपनी माँ की फिक्रमंदी में अदा किया था। उसने शागिर्द से कहा था देख तेरी माँ ये है, और माँ से कहा था तेरा बेटा ये है, और वो उसे अपने घर ले गया। तमाम किस्म के हालात में अपने वालिदैन की फिक्र करने का, इज्जत करने का दर्स हमें किताब मुक़द्दस देती है, हर किस्म की हालत में। और अगर कोई ऐसा नहीं कर पाता, और पहला तिमोथियुस उसके 5वें बाब की 8वीं आयत में लिखा है, अगर कोई घर ही का इंतज़ाम नहीं कर पाता तो वो ईमान का मुनकर है, बल्कि बेईमान से भी बदतर है। तो हमें चाहिए कि हर एक हालत में अपने माँ बाप की खिदमत करें। ऐसे लोगों के बारे में कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो खुशबख्त हैं जो अपने वालिदैन की इज्जत करते हैं। इमसाल की किताब पहला बाब उसकी 8वीं और 9वीं आयत के मुताबिक ऐसे लोग मुबारक हैं, ग्रां कदर हैं। और इमसाल 15वां बाब उसकी 20वीं आयत के मुताबिक ऐसे लोग दानिशमंद हैं, अक्लमंद हैं, खुदा की नज़र में भी, अहले दानिश की नज़र में भी और अपने वालिदैन की नज़र में भी अक्लमंद हैं, जो अपने वालिदैन की खिदमत करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं। लेकिन दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने वालिदैन की तहकीर भी करते हैं, उन पर जुल्म करते हैं। एक नज़म है अंबड़ी नज़म,
یہ مشہور شاعر انور مسعود صاحب نے لکھی ہے، جس میں وہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں اسکول کے ایام کا، جب وہ پڑھایا کرتے تھے کہ کس طرح سے اکرم نامی ایک بچہ جو تھا وہ اپنی ماں کو مار کر آتا تھا، ظلم کرتا تھا، اور بشیر آ کر کلاس میں بتاتا ہے، ایسے لوگوں کے تعلق سے لکھا ہے کہ اگر کوئی اپنے باپ پر اپنی ماں پر ظلم کرتا ہے، خروج کی کتاب اس کا 21واں باب اس کی 15ویں اور 17ویں آیت کے مطابق اس کو مار دیا جانا چاہیے۔ اور ایسے بچے جو ضدی ہوتے ہیں، جو گردن کش ہوتے ہیں، جو شرابی ہوتے ہیں، جو بغاوت کرتے ہیں اپنے ماں اور باپ کے خلاف، استثناء 21واں باب اس کی 18ویں سے 21ویں آیت کے مطابق ان کو بھی پبلکلی مار دینا چاہیے، سنسار کر دینا چاہیے۔ بڑی سخت تعلیم کلام میں موجود ہے، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ اولاد ماں باپ کے تابع رہے، اس لیے اس طرح کے سخت بیانات کلام مقدس میں موجود ہیں۔ اور یاد رکھیں، جس طرح سے امبڑی نظم لکھی گئی، مار کھا کر بھی وہ ماں کھانا بھیجتی ہے۔ یاد رکھیں، مار کھانے کے بعد، ٹانگیں کھانے کے بعد، ظلم برداشت کرنے کے بعد بھی اگر کوئی کھانا دیتی ہے تو اس شخصیت کو ماں کہتے ہیں اور کچھ نہیں۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک نوجوان تھا جس کے اوپر خاندان نے، بڑا غریب ماں باپ تھے، بڑا پیسہ لگایا، محنت کی، پڑھایا، شادی کی، لیکن وہ بہو کو پسند نہیں تھا کہ وہ غریب علاقے میں، غریب ماں باپ کے گھر میں رہے۔ شہر چلے گئے، شہر کے بعد وہ بیرون ملک چلا گیا۔ زمانہ PTCL کا تھا، ان کے گھر میں فون بھی نہیں تھا، کاغذ پتر لکھے جاتے تھے، خط لکھے جاتے تھے۔ ماں باپ انتظار کرتے رہے کہ کب کوئی خط آئے، کوئی پیسہ آئے، کوئی خبر آئے، لیکن کچھ بھی نہیں۔ آخر بوڑھا باپ محنت کرتے کرتے مر گیا۔ ایک بہن بیماری کی حالت میں مر گئی۔ ایک بہن کی شادی ایک زیادہ عمر رسیدہ شخص کے ساتھ کر دی گئی مجبوری میں، اور ماں بیماری کی حالت میں ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ بن گئی۔ پھر بھی اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتی ہے کہ وہ جہاں بھی ہے ٹھیک رہے، اور انتظار کرتی ہے کہ وہ آئے، اس کا خط آئے، لیکن نہیں۔ ماں مر گئی، لیکن وہ کم بخت اور بدبخت بچہ نہیں آیا۔ سالوں بعد جب کوئی کام تھا اس علاقے میں آیا، دیکھا، پتہ کرنے آیا، تو لوگوں نے بتایا کہ کس طرح سے اس کے ماں اور باپ اس کا انتظار کرتے کرتے اس دنیا پر سے گزر گئے، اور دنیا والوں نے اس کو بہت کوسا۔ تو بہت سارے لوگ آج بھی ہماری سوسائٹی میں، ہمارے گھروں میں ایسے ہیں، وہ بچے جو ماں باپ کی ترجیح ہوتے ہیں۔ ماں باپ چاہتے ہیں پھل لائے تو پہلے وہ کھائیں، روٹی ہو تو پہلے وہ کھائیں، کپڑے اپنے لے نہ لیں ان کو لے کے دیں، نئے جوتے لے کے دیں، ہر طرح کی ضرورت، پڑھائیں ان کو کام سکھائیں۔ لیکن وہی بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے ماں باپ کی بات ہی نہیں مانتے، تو وہ اپنے ماں باپ کی بات ہی نہیں سنتے۔ پھر پھل لے کر آتے ہیں چھپا کر، کہیں ماں نہ دیکھ لے، کہیں باپ نہ دیکھ لے۔ بدبخت ہیں وہ بچے جو ماں باپ کی خدمت کرنا سیکھتے ہی نہیں، جو ماں باپ کی خدمت نہیں کر سکتے۔ اور ایسی بہوؤں کو بھی میں کہوں گا کہ اگر آپ خدا کے خوف میں ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بھی والدین کی کوئی عزت کرے، کوئی دیکھ بھال کرے، تو جو حصہ آپ کو ملا ہے، اگر آپ اور آپ کا شوہر جو ہیں خدا آپ کو ایک تن کہتا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے دیں، اور آپ بھی کریں۔ کلام مقدس ہمیں بزرگوں کی خدمت کرنے کا، ماں باپ کی خدمت کرنے کا، خادموں کی خدمت کرنے کا درس دیتا ہے۔ آپ ان کی مددگار ہوں، والدین کو گھر میں ایسا ماحول دیں کہ وہ آپ سے خوش رہیں۔ اور کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ ایسا کرنے سے آپ کو عزت ملے گی، آپ کو اجر ملے گا، آپ کی عمر دراز ہوگی، آپ کو برکت ملے گی۔ خدا آپ سے جب خوش ہوگا تو خدا آپ کو وہ سارا کچھ دے گا جو آپ کی ضرورت ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے، جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں، ویسا ہی تم بھی ان کے ساتھ کرو۔ اگر بھلائی کرنا جانتے ہو، کرو گے، تو خدا بھی تمہارے ساتھ بھلائی ہی کرے گا۔ دنیا کے تمام رشتے میرے عزیزوں، ہر ایک رشتہ آپ چیک کر لیں، تمام کے تمام گیو اینڈ ٹیک پر قائم ہیں۔ اگر آپ ان کے لیے کچھ کریں گے تو وہ آپ کے لیے کچھ کریں گے۔ اگر آپ ان کے لیے کرتے جائیں، ایک وقت میں تھک جائیں گے، چھوڑ دیں گے اگر آگے سے رسپانس نہیں ہے۔ لیکن انمول رشتہ جس میں قربانی ہی ہے، خدمت ہی ہے، محبت ہی ہے، الفت ہی ہے، وہ ماں کا رشتہ ہے، وہ باپ کا رشتہ ہے۔ اس لیے اپنے باپ اور ماں کی عزت کریں اور خدا سے برکات لیں۔ خدا آپ کو نوازے گا،
آپ کی عمر دراز ہوگی اور خدا آپ کو ترقی اور کامیابی عطا فرمائے گا. ہیپی مدرس ڈے ٹو آل آف یو. تھینک یو.